خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الظلم ظلمات يوم القيامة. ظلم قیامت کے دن اندھیروں میں بدل جائے گا. حدیث نمبر 6. السلام قبل الکلام. بات کرنے سے پہلے سلام کیا کرو. السلام معراج المؤمنین. نماز مومنوں کی معراج ہے. حدیث نمبر 8. الطہور شطر الایمان. پاکی آدھا ایمان. انما الاعمال بالنیات. اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. حدیث نمبر 2. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. تم میں بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. حدیث نمبر 3. السلام قبل الکلام. بات کرنے سے پہلے سلام. نماز دین کا ستون ہے. حدیث نمبر 7. جتنا بھی ہوا ہے یاد رکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہر عشاء کی نماز کے بعد سونے سے پہلے سورہ ملک پڑھا کرنا. پڑھیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. اور ایک طریقہ یہ ہے کہ نماز کے اندر جتنا ہو سکے اتنا اس کو ریپیٹ کرتے رہنا، پڑھتے رہنا. سمجھ گئے؟ تو پڑھیں گے نا انشاءاللہ. ایسے اگر پڑھتے رہیں گے تو سورہ ملک یاد ہو جائے گا پورا، اور جتنا یاد ہے اتنا یاد رہے گا انشاءاللہ. پڑھیں گے نا؟ گھر میں جا کے کھیلنا بعد میں، اب نہیں. ٹھیک ہے؟ اب میں کچھ آپ کو بتانے والا ہوں. آپ کو نماز کا پریکٹیکل طریقہ بھی کرنا ہے یہاں پہ، اور نماز کا پریکٹیکل طریقہ بھی سیکھنا ہے. سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ کل ہم نے کچھ فرائض سیکھے تھے، ہے نا؟ وضو کی کتنے فرائض ہیں معلوم کیا ہے؟ 4 فرض ہے. پہلا فرض کیا ہے؟ چہرہ دھونا ہے. دوسرا فرض ہاتھ دھونا ہے. کہاں تک؟ تیسرا فرض اور چوتھا فرض دونوں پاؤں. غسل کے کتنے فرض ہیں؟ 3 فرض ہیں. پہلا فرض کیا ہے؟ دوسرا فرض، تیسرا فرض ہو گیا. 3 فرض ہو گئے. اسلام کے کتنے فرض تھے؟ 5 فرض ہیں. پہلا فرض دوسرا نماز پڑھنا. تیسرا چوتھا پانچواں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جب بچے کی عمر 7 سال کی ہو جائے تو اسے نماز کا حکم دو، نماز پڑھا، ہے نا؟ جب بچہ 10 سال کا ہو جائے تو اسے مار کر کے. سب سے شیطان ہے نا، کس سے ڈرتا معلوم؟ شیطان کس سے ڈرتا؟ اللہ سے تو ڈرتا ہے، مگر دنیا میں کس سے ڈرتا ہے؟ مسلمان سے ڈرتا ہے جی، نمازی سے ڈرتا ہے، انسان سے ڈرتا ہے. یہ انسان اتنا بڑا گناہگار ہے، اس سے شیطان ڈرتا ہے. وہ کون ہے معلوم ہے؟ وہ بے نمازی ہے. کون ہے؟ بے نمازی. جو نماز نہیں پڑھتا شیطان. اللہم بارک علی سیدنا محمد من ألوذ به سواك عند حلول الحادث الغمام مولاي صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम साहब, हमारे अजीज मोहतरम मोहम्मद सरोज नूरी साहब, इसी तरह हमारे इंटरेस्ट और प्यारे बच्चों, आप तमाम ये 14 रोज़ा दीनी समर कैंप में हिस्सा लेते हुए बहुत कुछ सीखा है। सीखने की उम्र तो बोझ से लेकर हद तक भी रहती है, सीखते रहना चाहिए। आप में से चंद बच्चों को मालूम है कि हम भी रात में आकर सीखते हैं। देखिए अब छोटी से छोटी बात, मिसाल तौर पर अब उस्ताद का सामने है ही तो आप बहुत सी शराफत दिखा देंगे, बहुत अच्छा। उस्ताद उधर निकल गए तो आप हंसी मजाक में ले जाते हैं, बातों में ले जाते हैं। छोटे बच्चे तो ऐसे ही सामने ही मुस्कुराते रहते हैं। ये हमारा शेवानी सीखने का तरबियत हमारी ऐसी होना, हमारे दिल से कबूल करना, उसे आइंदा अमल करना और वो अमल को देखकर दूसरा हमारे सीखना, जब ये हमारी कामयाबी होती है नहीं? हाँ तुम्हें आ रही तुम्हें अब खुसूसन यहाँ पर क्या है, अब बड़ों को हमें नौजवानों को लेकर मुबल्लिग बनाना, उनकी तरबियत करना मुश्किल। तुम्हें ये नौनिहाल जो है, जो छोटे बच्चे हैं आज में, कल आप जवानी की दहलीज पर कदम रखेंगे तो आज से ही आप जो भी सिखाया जाए उस पर अमल करते हुए आपके अखलाक को सुधार पैदा करें। सबसे पहले हर वक्त हर जगह, स्कूल में हो, घर में हो, जो यहाँ का माहौल था वही माहौल वहाँ पर भी आप पैदा करें। जो भी दुआएं सिखाई हैं वो दुआएं हमेशा बोलते रहे, जब याद रहे। खाने से पहले की दुआ है सीखी और दूसरी सीखी है, हर जगह दुआ जो भी आपने सीखा है उसको उस पर अमल करें। हर तुम्हें सुधरती और दूसरों को भी सुधारने की कोशिश। तो हम ना तुम्हारे से अच्छी उम्मीद है कि आगे चलकर तुम एक सुन्नी दावत इस्लामी के मुबल्लिग बनेंगे, दूसरों को सिखाने के लायक बनेंगे। इंशाअल्लाह बनेंगे ना? इंशाअल्लाह। इसमें अब हमारे मदरसे को भी आएंगे। मदरसा कब ओपन हो रहा है मालूम है? मैसेज पे कि शायद पीर के दिन से मदरसा ओपन हो रहा है। पीर के दिन सुबह और शाम का मदरसा पीर के दिन से ओपन हो रहा है। कौन से भी जरा एडमिशन नए कौन से भी है तो थोड़े बच्चे को लेते हैं, थोड़े बच्चे को ज्यादा नहीं लेते। आसपास तुम्हारे रिश्तेदारों में सुनाओ, लेकर आओ, एडमिशन कर लेते। और तुम्हें जो है दूसरे बच्चे जो है मामूली यहाँ पर उनका री एडमिशन होना है, व्यवहार करे थे थोड़े फीसा देखो ही, पूरे थोड़े फीसा देखो नहीं तो तुम्हारे वालिदैन को बोल को थोड़े फीसा बोला को देखो, एडमिशन भी हो जाओ और ये करो। और थोड़े बच्चे ज्यादा नहीं होना चाहते, उसमें एसएससी को जाने वाले हैं तो उनको सुबह को जाना मुश्किल, आना मुश्किल होता है, बोल रहे थे पहले। तो उनके लिए 8:30 से रात में 9 तक क्लास, 8:30 से 9 तक बड़ों की क्लास आती है, उसमें आधा घंटा होता है शरीक में। ये भी सुनाओ, मैसेज भी डाल दूंगा इंशाल्लाह। तो जो भी सिखाए यहाँ उस पर अमल करेंगे ना इंशाल्लाह। सबसे पहले हमारे हाफिज साहब मोहम्मद सलमान नूरी साहब जो 14 दिनों से सही वक्त पर मदरसा खोलकर आपके साथ में रहे हैं और बड़े ही दर्द से आप तमामों को तालीम दी है और बच्चों को तरबियत करने में कोशा रहे। लिहाजा मैं सदर अरकान इमाम आज़म एजुकेशन ट्रस्ट की जानिब से और आप तमाम की जानिब से मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो हमारे अर्ज़ अज़ीज़ मुबल्लिग मोहतरम मोहम्मद सरवर रज़वी साहब, मुबल्लिग सुन्नी दावत इस्लामी आरसी का एक अरसे से जब भी हम इनसे गुजारिश करते वो यहाँ पर हाजिर होकर हमारे दीनी कामों में साथ दे जा रहे हैं। इंशाअल्लाह आइंदा भी उनके मशवरों के साथ हमारा साथ देते रहेंगे और गाहे बका है जब भी इनसे हम कहें तो यहाँ पर आकर हमारी मदद करते रहेंगे, तो हम करते रहेंगे इंशाअल्लाह। तो आपको मालूम है बड़े ही बेहतरीन अंदाज में नसीहत करेंगे हजरत, समझ में आएंगे। अच्छा ऐसा देखो, अब तुम्हें बच्चे ना
बड़े भी बैठे तो खामोशी बैठ को हमारे सरोवर की बात को पूरा गौर से सुन को वो मन करने की कोशिश करते हैं। वैसे ज़माने से भी इनका ऐसा चल रहा है। अल्लाह ताला इनकी ज़िंदगी में हर एक उनकी जो खुशी है वो हासिल हो और उनको कामयाबी अल्लाह ताला अता फरमाए और दीनी काम में और भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने की हमारा ट्रस्ट की जानिब से, तमाम बच्चों की जानिब से और अहले बड़े हुनूर की जानिब से मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं। तो इसके साथ साथ आप तमाम जितने भी मुबल्लिगीन यहाँ पर आए, तो सबसे पहले सैयद मौलाना अब्दुल कारी सैयद मुजाहिद रज़ा साहब और मोहतरम मोहम्मद जाफर खान साहब और हमारे गुलाम मोहम्मद साहब, ये भी यहाँ पर आकर खिदमत अंजाम दिए हैं। रियाजा भाई भी, मैं आज इनका भी मजलिस की जानिब से गायबाना शुक्रिया अदा करता हूँ। तो आप तमाम का भी शुक्रिया कि आप सबसे पहले आए थे। छुट्टियों में थोड़ा बहुत सारे चले गए लोग, उनको अल्लाह ताला तौफीक नहीं दिया, बुलाया नहीं गया उसने ये तालीम हासिल करने के लिए। तो तुम्हें छुट्टियों में रह कर यहाँ क्या करें, तालीम हासिल करें। खुशी की बात है, अच्छी खुशी होने की नहीं तुमने। और जितने भी लोग यहाँ पर खाने का इंतजाम किए और दूसरी चीज़ों का इंतजाम किए, मैं इनका भी हालांकि ट्रस्ट की जानिब से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। तो आखिर में दुआ हूँ अल्लाह ताला हमें और भी दीनी कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने की तौफीक दे। तो अभी एक सर्टिफिकेट और पेन दो मोहम्मद गुरेज और मोहम्मद अमीन रजा, मोहम्मद आयद, Uno, ¿qué? मोहम्मद अहमद रजा, मोहम्मद रिहान, मोहम्मद अरहान, शुम्बुल, शाहजादी खातून, बातें करो बाबा, शाहजादी खातून, सरवर पुलिस साहब का शुक्रिया। रजिया खातून, शाहजाद अंसारी, मोहम्मद अयूब, मोहम्मद अयूब, मोहम्मद समीर, सिदरा फातिमा, मोहम्मद अदनान रजा, तो हम साहब का शुक्रिया। तो मैं पहले मुलाकात करूँगा शाजिया बानू, मोहम्मद सफवान बेग, मोहम्मद आइमान, मोहम्मद नोमान अली, पहले मुलाकात शुक्रिया। मोहम्मद हसनैन, क्या बात मोहम्मद हसनैन, हदीरा, नासिर मोहम्मद, अलीसा मरियम, अलीशा फातिमा, शुक्रिया। غير المغضوب عليهم ولا الضالين
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان اللهم اغفر للوالدين والمستغفرين والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين یا خالق کائنات یا مالک و مولا جو کچھ بھی مولا 14 دنوں سے اس مدرسے کے اندر سمجھام رکھا گیا جو بچوں نے مولا حاضری دی مولا تمام کے آنے کو تیری بارگاہ میں قبول فرما آمین تیرے حبیب کے صدقے پڑھانے میں سننے میں بولنے میں کچھ غلطی ہو تو تیرے حبیب کے صدقے میں معاف فرما آمین جتنے بچے یہاں پر حاضر ہیں تمام کو مولا دین کا مبلغ بنا آمین جتنے بچے یہاں پر حاضر ہیں تمام کو ماں باپ کا وفادار بنا جتنے بچے یہاں پر حاضر ہیں تمام کو ماں باپ کا وفادار بن کے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما مولا کریم ہمارے آنے والی نسلوں کو عاشق رسول بنا اللہ تیرے حبیب کے صدقے ہمارے بچوں کو دین و دنیا کا علم عطا فرما مولا قرآن کا علم عطا فرما اللہ ہمارے لیے ہمارے بچوں کو ثواب جاریہ بنا دے اے اللہ تیرے حبیب کے صدقے ہم تمام کی جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرما اللہ ہمارے بچوں کو دین کا علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما نمازوں کی توفیق عطا فرما ہمارے والدین کو بھی پنج وقت نمازوں کی توفیق عطا فرما مولا کریم تیرے محبوب کے صدقے میں مولا 14 دنوں سے جنہوں نے بھی مولا 1 روپیہ بھی ہم پر خرچ کیا ہے مولا تمام کے کاروباروں میں ترقیاں عطا فرما تمام کی روزی میں برکتیں عطا فرما تمام کے گھروں میں برکتیں عطا فرما بیماروں میں صحت تندرستی عطا فرما پریشان حال کی پریشانیوں کو دور فرما اللہ تیرے حبیب کے صدقے غازہ کے مسلمانوں کی بے حساب مدد فرما کے بچوں کی مدد فرما حبیب کے صدقے مولا غازہ کے مسلمانوں کے لیے کھانے کا انتظام فرما دے دواؤں کا انتظام فرما دے غازہ کی دنیا کی توجہ غازہ کی طرف پھیر دے مولا اللہ تیرے حبیب کے صدقے بیت المقدس کو آزاد فرما اللہ تیرے محبوب کے صدقے میں مولا جتنے بچیاں آمین کہہ رہے ہیں کہ آمین کو تیری بارگاہ میں قبول فرما مولا جتنے اس ٹرسٹ کے ذمہ داران ہیں مولا تمام کی عمروں میں برکتیں عطا فرما طریقے سے دین و سنت کا کام کرنے کی توفیق عطا فرما مولا سنت کی فکر رکھ کر کے ہمیں کام کرنے کی توفیق عطا فرما مولا کریم دنیا میں حالات تیزی سے بدل رہے ہیں اے اللہ تیرے حبیب کے صدقے ہم تمام کو تیرے حبیب کی محبت میں جینے اور مرنے کا جذبہ عطا فرما مولا کریم تیرے محبوب کے صدقے جتنے بھی ہمارے گھروں سے دنیا سے رخصت ہوئے تمام کی بخشش و مغفرت عطا فرما مولا تیرے محبوب کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو تیری بارگاہ میں قبول فرما اللہ تمام کو تیرے مقدس درخانہ کعبہ کی زیارت نصیب فرما اللہ تیرے محبوب کے در کی بارگاہ کی حاضری نصیب فرما اللہ جتنی بچیاں گھروں کے اندر بیٹھی ہیں بغیر رشتوں کے مولا ان کے لیے بہترین رشتوں کا انتظام فرما دے اللہ جو ماں باپ اپنی بچیوں کی شادیاں کرنا چاہتے ہیں کہ اللہ کوئی انتظام نہیں ہے میرے قریب تیرے حبیب کا واسطہ ان کے لیے بہترین انتظام فرما دے اللہ جو لوگ قید میں ہیں مسلمان ہمارے نوجوان قید سے رہائی عطا فرما اللہ اہل سنت جتنے بھی قید میں ہیں مولا ان کی رہائی عطا فرما اللہ کو بچوں کی آمین میں قبول کرتا ہے میرے قریب وقت کا جو قانون نکالا گیا ہے مولا جو ہمارے حق میں بہتر ہو تو ہمیں وہ عطا فرما ہمارے حق میں بہتر نہ ہو تو مولا کریم اسے رد فرما دے مولا اللہ تیرے حبیب کے صدقے جتنے حاضر
حاضرین یہاں پر بیٹھے تمام کی جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرما اللہ ہمارے بچوں کو اونچے اونچے عہدوں پر فائز فرما اللہ ہمارے بچوں کو اچھا علم عطا فرما اللہ دین و سنت کا کام کرنے کی توفیق عطا فرما مولا اس مدرسے کو مولا ترقی عطا فرما مولا اس مدرسے کو کامیابی عطا فرما جتنے بچے ہم پڑھتے ہیں مولا ان کو اچھا ذہن عطا فرما اور آئندہ چل کر کے دین و سنت کا کام کرنے کی توفیق عطا فرما مولا ہمارے بچوں کو ماں باپ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما ماں باپ کو مولا کریم ماں باپ کی بات ماننے کی توفیق عطا فرما اللہ تمام کے گناہوں کو معاف فرما گناہوں سے توبہ کی توفیق عطا فرما اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما جہاں پر مولا رات دن تیری رحمت برستی ہے جب تک واپسی ہو یا اللہ جب پہ مولا الہ الا اللہ